बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ीशान फ़रीद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल क्रॉप डॉक्टर। इससे पहली वीडियो में हमने बहुत तफसील के साथ इस बात पर डिस्कशन की कि कपास की फ़सल हमारे मुल्क, हमारी मईशत, हमारे पाकिस्तानियों के रोज़गार और हमारी मुल्क की ज़राअत के लिए किस कदर अहमियत की हामिल है। हमने देखा कि 2014-15 पाकिस्तान के लिए कपास की फ़सल के हवाले से एक सुनहरी साल था। इस साल पाकिस्तान ने 15 मिलियन बेल्स का टारगेट हासिल किया और उसके साथ साथ हमने तकरीबन 40 बिलियन डॉलर्स की दरामदात भी हासिल की। हमें ये मालूम है कि पाकिस्तान के लिए चंद अरसा पहले तक कपास की फ़सल मईशत के अंदर 8 से 9% GDP तक अपना हिस्सा डाल रही थी, जबकि इस वक्त हमारी कपास पाकिस्तानी मईशत के अंदर उसका हिस्सा 1% से भी कम हो चुका है। जब हम कपास की अहमियत देख चुके तो अब इस वीडियो के अंदर हम ये बात देखेंगे, उन नुकात पर डिस्कशन करेंगे कि वो 4 कौन से अहम नुकात हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान अपनी कपास की पैदावार और अपने टारगेट्स हासिल नहीं कर पा रहा। उन 4 अहम नुकात में सबसे पहले और सबसे अहमियत का हामिल जो पहला नुक्ता है वो कपास की फ़सल के अंदर जड़ी बूटियों की तादाद, उसकी शिद्दत और उसके नुकसानात हैं। जब हम जड़ी बूटियों का जिक्र करते हैं तो कपास के अंदर जड़ी बूटियाँ 14% से लेकर 85% तक हमारी पैदावार को कम करने का सबब बनती हैं। एक आम कहावत है कि जड़ी बूटियाँ ज़मीन की सगी औलाद हैं, जबकि फ़सल या कपास ज़मीन की मतरई औलाद है। क्योंकि जड़ी बूटियाँ ज़मीन की सगी औलाद हैं तो उस हवाले से ज़मीन ज़्यादा खुराक, ज़्यादा पानी और मुख्तलिफ़ रिसोर्सेज वसाइल जड़ी बूटियों को ज़्यादा तादाद में देती है। जड़ी बूटियों के नुकसानात इस वक्त बहुत ही ज़्यादा हो चुके हैं। जड़ी बूटियों की तादाद, जड़ी बूटियों की नौइयत, जड़ी बूटियों की अक़साम और जड़ी बूटियों के अंदर मुख्तलिफ़ ज़हरों के हवाले से क़ुव्वत मुदाफ़अत का पैदा होना हमारी कपास की पैदावार के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह साबित हुआ है। जब हम जड़ी बूटियों पर नज़र डालते हैं तो जड़ी बूटियाँ कपास की फ़सल में 2 तरह से नुकसान कर रही होती हैं, एक डायरेक्ट और एक इनडायरेक्ट। कपास की फ़सल पर आने वाले मुख्तलिफ़ दबाव, स्ट्रेसेस में जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक दबाव हैं उनमें एक जड़ी बूटियाँ सर फहरिस्त हैं। जड़ी बूटियाँ डायरेक्ट हवाले से जगह, रोशनी, पानी और ख़ुराक के हवाले से फ़सल के साथ मुकाबला करती हैं और ज़्यादा जगह घेरती हैं, ज़्यादा ख़ुराक हासिल करती हैं, ज़्यादा पानी इस्तेमाल करती हैं और इसके अलावा ज़्यादा रोशनी भी इस्तेमाल करती हैं। जब हम इनडायरेक्ट नुकसानात देखते हैं तो जड़ी बूटियाँ ना सिर्फ बीमारियाँ पैदा करने का सबब बनती हैं, बल्कि बीमारियों को पैदा करने वाले कीड़े मकोड़े और जरासीमों की ना सिर्फ छुपने की जगह मुहैया कर रही हैं, बल्कि उन्हें खुराक भी मुहैया करती हैं। जड़ी बूटियाँ इस हवाले से भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं कि ये खेत के अंदर बहुत तेज़ी के साथ फैलती हैं। इनका मैच्योरिटी ड्यूरेशन, इनका दौरानिया छोटा होता है। ये फसल से पहले पक कर तैयार हो जाती हैं, फसल के पकने से पहले अपने बीज खेत में बिखेर देती हैं। इसके अलावा इनके जो बीज पैदा करने की सलाहियत है वो भी फसल की निस्बत कई गुना ज़्यादा होती है। इसके अलावा एक और नुकसानदेह पहलू कि जड़ी बूटियों के जो बीज होते हैं वो ज़मीन के अंदर बहुत लंबे अरसे तक काबिले उगाओ रहते हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक जड़ी बूटियाँ, अगर हम पैसों के अंदर नुकसान का तयन करें तो जड़ी बूटियाँ पाकिस्तान में एक साल के अंदर तकरीबन 11 अरब से लेकर 13 अरब रुपए का नुकसान कर रही हैं। क्योंकि कपास की फ़सल साल के ऐसे महीनों में काश्त होती है कि जब बारिशों का सीज़न होता है और अमूमन बारिशें होती हैं तो बारिशों की वजह से खेत के अंदर जड़ी बूटियों की अफजाइश, उनकी नशोनुमा बहुत तेज़ी से हो रही होती है। क्योंकि कपास एक ऐसी फ़सल है जिसे खेत के अंदर नमी की ज़रूरत होती है, लिहाजा खेत में नमी रहती है और ऐसी वैरायटीज़ मौजूद हैं जिन्हें के बहुत ज़्यादा खुराक की भी ज़रूरत होती है। और ये दोनों चीज़ें, खेत में नमी
اور زیادہ خوراک جڑی بوٹیوں کے پھیلنے کے لیے بہت سازگار ہوتی ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جڑی بوٹیاں ہماری خوراک کا کس قدر نقصان کرتی ہیں، تو ایک اندازے کے مطابق جڑی بوٹیاں کپاس کے مقابلے میں نائٹروجن 5 سے 6 گنا زیادہ استعمال کرتی ہیں، جبکہ فاسفورس 5 سے 12 گنا زیادہ استعمال کرتی ہیں، اور پوٹاش 2 سے 5 گنا زیادہ استعمال کرتی ہیں۔ اس طرح جو ہم خوراکی اجزاء فصل کے لیے، کپاس کے لیے کھیت میں ڈال رہے ہوتے ہیں، اس کا زیادہ تر حصہ وہ جڑی بوٹیاں استعمال کر رہی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ جڑی بوٹیوں کا ایک بہت اہم نقصان وہ ان کا الیلوپیتھک اثرات بھی ہیں۔ بعض جڑی بوٹیاں کھیت کے اندر اس قسم کے جراثیم یا اس قسم کے کیمیکلز خارج کر رہی ہوتی ہیں کہ جو فصل کے اندر مختلف بیماریوں کا سبب بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری زمین کی زرخیزی میں کو بھی بہت زیادہ متاثر کر رہی ہوتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اگر کپاس کے کھیت میں کپاس کے اگاؤ سے لے کر پہلے 40 دن تک اگر جڑی بوٹیوں کو کنٹرول نہ کیا جائے اور انہیں اسی طرح ہی کھیت میں چھوڑ دیا جائے انکنٹرولڈ، تو یہ تقریباً 40% تک پیداوار کم کر دیتی ہیں۔ اور اگر کپاس کی بجائی سے لے کر 90 دن تک جڑی بوٹیوں کو انکنٹرولڈ چھوڑ دیا جائے، انہیں کنٹرول نہ کیا جائے، تو یہ ہماری پیداوار میں 90% تک کمی کا سبب بنتی ہیں۔ ہمارے کپاس کے کھیت کے اندر بہت مختلف قسم کی ورائٹیز جڑی بوٹیوں کی اگتی ہیں، جن میں سب سے زیادہ خطرناک 2 جڑی بوٹیاں خاص طور پر ایک اٹسٹ اور دوسرا ڈیلا ہیں۔ اگر ہم اٹسٹ کو دیکھیں تو اٹسٹ کا ایک پودا تقریباً اپنے دوران زندگی میں 40 اسکوائر فٹ تک کا ایریا گھیرتا ہے، اور جبکہ ایک پودا 1 ملین سیڈز، 1 ملین تک بیج بھی پیدا کرنے کی کیپیسٹی یا گنجائش رکھتا ہے۔ اگر ایک کھیت کے اندر جڑی بوٹیوں میں صرف اور صرف اٹسٹ موجود ہو تو یہ تقریباً 34% تک پیداوار کم کرنے کا سبب بنتی ہیں۔ دوسری طرف ہم ڈیلے کو دیکھتے ہیں تو ڈیلے ایک ایسی جڑی بوٹی ہے جو کہ ایسے کیمیکلز خارج کرتی ہے جو فصل کی گروتھ کو متاثر کرتی ہے، اور ابتدائی سٹیج پر کپاس کے اندر اگر ڈیلے کی جڑی بوٹی موجود ہے تو اس وجہ سے ہماری کپاس سٹنٹڈ گروتھ رہ جاتی ہے اور اس کی گروتھ بہت ہی زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جڑی بوٹیوں کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ وہ ان کے اندر زہروں کے حوالے سے قوت مدافعت کا پیدا ہونا ہے، اور جب ہم جڑی بوٹیوں کو کنٹرول کی اسٹریٹجی پر نظر دوڑاتے ہیں تو ذمہ دار حضرات کھیت کے اندر، کپاس کے کھیت کے اندر پری ایمرجنٹ اور پوسٹ ایمرجنٹ کیمیکلز کے استعمال کے ذریعے جڑی بوٹیوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن کیونکہ میں نے پہلے عرض کیا کہ کپاس کی فصل سال کے مونسون کے موسم میں کاشت کی جاتی ہے اور اس سال کے دوران بارشیں زیادہ ہو رہی ہوتی ہیں، اس وجہ سے جڑی بوٹیوں کی بہتات رہتی ہے اور جڑی بوٹیاں ہر وقت کھیت میں موجود ہوتی ہیں۔ لہٰذا جڑی بوٹیوں کو کنٹرول کرنا ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، نہ صرف ہمارے لیے بلکہ زراعت کے اندر مختلف تحقیقاتی اداروں کے لیے بھی جڑی بوٹیوں کا کنٹرول ایک چیلنج کی حیثیت رکھتا ہے۔ جب ہم کپاس کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو جڑی بوٹیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے پاس کیمیکل اور مکینیکل مشینری اور زہروں کا استعمال ہم ترجیح دیتے تھے، لیکن یہ اسٹریٹجی اب ناکام ہو چکی۔ اب ہمارے بریڈرز کو کپاس کے حوالے سے ٹرانسجینک ورائٹیز پیدا کرنی ہوں گی، ایسی ورائٹیز جن کے ذریعے ہم پودوں کے اندر ایسی قوت مدافعت پیدا کر لیں کہ اگر کھڑی فصل کے اندر جڑی بوٹی مار ادویات کا سپرے کیا جائے تو جڑی بوٹیاں ختم ہو جائیں اور کپاس کے اوپر کوئی منفی اثر نہ آئے۔ اور بہت ہی خوشائند بات ہے کہ پہلا ایشو جو کہ جڑی بوٹیوں کی تعداد اور جڑی بوٹیوں کے نقصانات ہیں، اس حوالے سے ہمارے بریڈرز حضرات الحمدللہ کپاس کے بیج ایسے بنانے میں کامیاب ہو چکے ہیں کہ جن میں کیمیکلز کے لیے قوت مدافعت ہے۔ گلائفوسیٹ ایسا کیمیکل ہے جو کہ نان سلیکٹیو ہربیسائیڈ ہے اور تمام قسم کی جڑی بوٹیوں کو جڑ تک ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ہمارے پاس ٹرپل جین ٹرانسجینک ورائٹی
تیار ہو چکی کہ جس میں یہ قوت مدافعت موجود ہے کہ کھڑی کپاس کے اندر اگر ہم گلائفوسیٹ کا سپرے کریں گے تو جڑی بوٹیوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور کپاس کے اوپر کوئی منفی اثر واقع نہیں ہوگا۔